بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، 2012 کا پیپر بایولوجی کا فیصلہ آباد بورڈ کا ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. سو لیٹ اس سٹارٹ. کوسچن 1، پیسیو امیونٹی از ڈیولپڈ بائی انجیکٹنگ. یار کہ پیسیو امیونٹی جو ہے جی آر یو تھی بائی انجیکٹنگ آف اینٹی باڈیز ان دا فارم آف اینٹی سیرم. اینٹی سیرم ہم کہتے کس کو ہیں؟ سیرم containing desired antibodies. The right answer is Charlie. جبکہ ایکٹیو امیونٹی میں ہم دے رہے ہوتے ہیں ڈائریکٹلی اینٹیجن. کوشچن نمبر 2، ان کاکروچ ا پیئر آف لیٹرل اوپننگز آف دا ہارٹ چیمبر از کالڈ. دا رائٹ آنسر از پوسٹیا. دا موسٹ ایفیشنٹ اینڈ ہائیلی ماڈیفائڈ فار گیس ایکسچینج ان ایکویٹک اینیملز آر. دا رائٹ از چارلی گلز. کوشچن نمبر 4، پی ایچ آف فریش لائیوا از. فریش لائیوا کی پی ایچ ہوتی ہے 8. پھر بک پہ لکھتے ہیں اٹ کوئکلی لوزز کاربن ڈائی آکسائڈ اینڈ بیکم سلائٹلی ایسیڈک، تو وہ پھر ہو جاتی ہے 6. پھر شروعات میں فریش لائیوا کی ہوتی ہے سلائٹلی الکلائن، دیٹ از 8. میگنیشیم کلوروفیل از ریپلیسڈ ان ہیموگلوبن بائی چارلی آئرن. ہوتا یہ ہے کہ اگر تو آئرن درمیان میں ہو اور چار رنگ ہوتے ہیں سائڈ پر پائرول رنگس، اگر تو آئرن درمیان میں ہے تو ڈیٹ از ہیموگلوبن، اگر یہاں پر آ گیا میگنیشیم یہ والا تو پھر یہ بن جائے گا کلوروفیل. نمبر 6، میمز بیکیم ڈومیننٹ ان، میمز ڈومیننٹ ہوئے ان سینوزوئک پیریڈ، دیٹ از بیٹا. سی فور سینو، سی فور کرنٹ، جو کرنٹ ایئر ہے وہ بھی سینوزوئک پیریڈ ہی ہے. کوشچن نمبر 7، ان دا پروٹیروسٹومیٹس دا بلاسٹوپور فارمز. تھا اس میں یاد رکھیں پروٹیرو کہتے ہیں فرسٹ کو، آسٹومیٹ کہتے ہیں ماؤتھ کو. اٹ مینس جب جرم کے لیئرس بنتی ہیں، جرمنل لیئرس بنتی ہیں جیسے تمام باڈی سسٹمس بن رہے ہوتے ہیں، تو جو ان کی ارینجمنٹ ہوتی ہے اس کے بعد ایک کیویٹی بن رہی ہوتی ہے. تو اگر جو کیویٹی کے اندر جو فرسٹ اوپننگ ہے اگر تو وہ ماؤتھ بنے تو اس طرح کے ڈیولپمنٹ پیٹرن کو ہم کہتے ہیں پروٹیسٹوسمیٹس. اگر فرسٹ اوپننگ ماؤتھ نہ بنے بلکہ سیکنڈ اوپننگ جو ہے نا وہ ماؤتھ بنے یہ والی، تو اسے کہتے ہیں ڈیٹیروسٹومیٹس. ڈیٹیرو کہتے ہیں لیٹر کو. تو رائٹ آنسر الفا. کوشچن نمبر 8، فیملی آف سویٹ پی از ویری ایزی ون، دیٹ از الفا فیباسی. کوشچن نمبر 9، دا ٹینٹیٹیو ایکسپلینیشن آف آبزرویشن از، یہ ڈیفینیشن ہے ہائپوتھیسس چارلی آپشن. کوشچن نمبر 10، ہسٹوپلاسموسس از اے سیریس انفیکشن آف لنگس، ڈیلٹا آنسر از دا رائٹ آنسر. کوشچن نمبر 11، الجی ویچ ٹیک پارٹ ان بلڈنگ کورل ریفز الانگ ود کورل اینیملز، تو ایسی الجی ہے ریڈ الجی، الفا آنسر از دا رائٹ آنسر. یہ بھی آگے ہیں کورل ریفز ہمیشہ بن رہے ہوتے ہیں وچ انوائرمنٹ، ان وچ انوائرمنٹ، آلویز ان دا مرین انوائرمنٹ. 12، ریزرو فوڈ مٹیریل ان سائن بیکٹیریا از، دیٹ از گلائکوجن. گلائکوجن از ریزرو فوڈ مٹیریل ان ہومن، مسل پلس لیور، ایز ویل ایز اٹ از آلسو ریزرو فوڈ ان فنجائی اینڈ آلسو ریزرو فوڈ ان بیکٹیریا ایز ویل ایز سائنوبیکٹیریا، تو یاد رکھنا چاہیے ہمیں. کوشچن نمبر 13، اسمال پاکس از کاسڈ بائی، دیٹ از چارلی آنسر. اور یہ یاد رکھیں گے دنیا سے اب کیا ہو چکا ہوا ہے، ایریڈیکیٹ ختم ہو چکا ہوا ہے. اور فرسٹ ویکسینیشن بھی ڈیولپ ہوئی تھی اگینسٹ وائرل انفیکشن. کوشچن نمبر 14،
प्रोटीन प्रेजेंट इन माइक्रो ट्यूब्यूल्स इज, तो नाम से आ रहा है ट्यूब्यूल, तो प्रोटीन कौन सी होगी? ट्यूबुलिन, राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 15, ऑप्टिमम पीएच ऑफ पेप्सिन इज, दैट इज अल्फा 2। पेप्सिन की रेंज कितनी होती है वर्क करने की? फ्रॉम 2 to 3, ये लिखा है चैप्टर 12 के अंदर। ऑप्टिमम वैल्यू कितनी होती है? 2, ये लिखा हुआ है चैप्टर नंबर 3 के अंदर। क्वेश्चन नंबर, द मोस्ट अबंडेंट कार्बोहाइड्रेट इन नेचर इज, दैट इज चार्ली सेलू। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, अल्लाह हाफिज़।